अस्सलाम वालेकुम जी। काफ़ी देर के बाद दोबारा से मैं लॉन्ग वीडियो बना रहा हूँ और इसमें ये है कि अभी अभी ये मैंने ना वाइट बोर्ड मार्कर है तो इसको मैंने कट किया, ये गोल था तो उसके लिए मैं एक शॉर्ट वीडियो बना रहा था लेकिन वो थोड़ी सी लॉन्ग बन गई है। ठीक है, तो वो आप मैं उसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, तो आप वो देख लीजिएगा कि इसको कट किस तरह से करना है। ठीक है, तो अब आपने कट मार्कर से लिखना किस तरह से है वो इस वाइट बोर्ड के ऊपर मैं कुछ लिख कर दिखा देता हूँ कि इसमें ना चंद चीज़ें जो हैं वो आपने मद्देनज़र रखनी होती है, जिसके लिए आपने अपने मार्कर से या ब्रश से या कलम से जिस तरह से भी आपने लिखना है। ठीक है, तो कभी आपने गौर किया हो कि अगर हम वुडन कलम के साथ लिखते हैं या हमारे पास जो कट मार्कर होता है वो उसके साथ लिखते हैं तो इसकी जो टिप होती है ना, ये ऊपर वाली साइड से मतलब एक साइड से ज़्यादा बाहर निकली होती है, एक साइड से कम होती है। ठीक है, इसका मतलब क्या होता है, इसका मकसद ये होता है कि जो बड़ी टिप है ना, जो ज़्यादा बाहर की तरफ होती है वो हमेशा आपने ऊपर की तरफ रखनी है। ठीक है, और जो छोटी नोक होती है ना, जो ये वाली टिप होती है ये नीचे की तरफ रखनी होती है। अगर हम इस तरह से करेंगे तो इस तरह से हमें फिर मार्कर इस तरह से रखना पड़ेगा। ठीक है, इस तरह से मार्कर रखेंगे तो कभी भी लफ्ज़ नहीं लिखा जाएगा, जबकि बड़ी टिप जो है ये हम बाहर की तरफ यानी कि ऊपर की तरफ रखेंगे तो फिर हमें मार्कर इस तरह से रखना पड़ेगा, इससे हम जिस तरह से मर्ज़ी लफ्ज़ लिख सकते हैं। ठीक है, तो ये चीज़, और दूसरी ये चीज़ कि जब भी आपने मार्कर पकड़ना है इन 3 उँगलियों से मार्कर को पकड़ना है। ठीक है, मार्कर को इस तरह से पकड़ के नहीं लिखना है। ठीक है, ये 3 उँगलियाँ होंगी, 2 उँगलियों से ये और तीसरी उँगली यहाँ पे ये होगी। और दूसरी बात ये है कि इसका एंगल हर लफ्ज़ के लिहाज से मार्कर का चेंज होगा। ठीक है, तो अभी इसके ऊपर लिख लेते हैं ख़त नस्तअलीक़ में अलिफ़ लिखते हैं यहाँ से ये। ठीक है जी, अभी इसके ऊपर ख़त नस्तअलीक़ में हमने अलिफ़ लिखा है और इसके ऊपर ये मद्द आ जाएगी यहाँ से। ठीक है, अगर इसी में हम ख़त सुलस में लिखते हैं तो ये इस तरह से आ जाएगा लफ्ज़। ठीक है, अच्छा, ये बोर्ड मार्कर ना गोल था, कट नहीं था, तो इसको मैंने खुद कट किया है। तो वैसे आजकल जो है ना मार्केट में बोर्ड मार्कर जो है ना वो कट आ गए हैं। ठीक है, तो ये प्रैक्टिस के लिए मैंने बोर्ड मार्कर लिया था, वरना कैनवस वगैरह के ऊपर जो है ना वो परमानेंट मार्कर चलता है, उसमें हम वो दूसरी तरह से नहीं लिख सकते कि ठीक है, मतलब ये जल्दी रेज़ होने वाला है। ठीक है, तो ये देखिए, जितनी ज़्यादा ग्रिप होगी ना आपकी मार्कर के ऊपर या ब्रश के ऊपर या कलम के ऊपर, लफ्ज़ उतना ही अच्छा लिखा जाता है। ठीक है, ये देखें, तो अपने जो भी आपने ब्रश यूज़ करना है, मार्कर यूज़ करना है, कलम यूज़ करना है, आप अपनी ग्रिप मज़बूत करें उसमें। ठीक है, तो फिर आप जिस तरह से भी लफ्ज़ उसके ऊपर लिखेंगे वो लिखा जाएगा। ठीक है जी, तो ये देखिए, ठीक है जी, तो इस तरह से आप अपना जो मार्कर है, जो भी जिस तरह से भी आपने इसको यूज़ करना है, तो वो आप अपने हिसाब से उसको देख लीजिएगा, लेकिन बेहतर अब मैं वही बात बता रहा हूँ कि आपकी ग्रिप मज़बूत होनी चाहिए उसके ऊपर। ठीक है, तो उस लिहाज से आप देख लें। ठीक है, इसके अलावा आजकल ऑनलाइन वर्कशॉप मैं करवा रहा हूँ, उसका मेरा अल्हम्दुलिल्लाह पहला बैच जो गुज़रा है वो बहुत अच्छा गुज़रा है, और नेक्स्ट जो बैच 2 के लिए है उसके लिए एडमिशन ओपन है। तो उसके लिए आप रजिस्ट्रेशन करवाना चाहें तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, मेरा कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा, आप व्हाट्सएप पे मुझसे बातचीत करके मैसेज करके जो भी आपने मालूमात लेनी है पूछ कर वो आप लाजमी तौर पे ना डिस्कस कर लीजिएगा।
لاسٹ ایک ورکشاپ جو میں نے ابھی ریسنٹلی میری پہلی ورکشاپ ہوئی بیچ 1 کی، اس میں یہ والی جو پینٹنگ ہے نا میری، اس کو کمپلیٹ کیا میں نے یہ، ٹھیک ہے. اے ٹو زی بالکل سادہ کینوس تھا، کورا کینوس تھا، بالکل سفید وائٹ. اس کے اوپر بیک گراؤنڈ سے لے کے یہ اینڈ تک جو ہے نا، یہ ہم نے اس کو 3 دن میں کمپلیٹ کیا ہے. اور 2 دن کی ورکشاپ تھی، 2 گھنٹے کی ورکشاپ تھی، 1 دن میں 2 گھنٹے، ٹھیک ہے. تو 3 دن مطلب 6 گھنٹے کی ورکشاپ تھی، اور 6 گھنٹے میں ہم نے یہ پینٹنگ تیار کی اس میں، ٹھیک ہے. تو اس میں بیک گراؤنڈ سے لے کے اینڈ تک ہم نے اس کو 3 دن میں کمپلیٹ کیا، ٹھیک ہے. تو بیچ 2 کے لیے آپ رجسٹر کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں. اس میں ہم ایک نئی پینٹنگ سٹارٹ کریں گے، اور اس کا سائز سیم ہوگا، یہ 24-36 انچز کا اس کا سائز ہے. تو اس میں ہم کوئی اور نئی پینٹنگ بنائیں گے، ٹھیک ہے. تو اس پینٹنگ کے اندر نا، ایک منٹ میں آپ کو ذرا صحیح سے دکھاؤں تو یہ دیکھ لیں. اس میں چند چیزیں ہیں، جیسے کہ سب سے اوپر لکھا گیا ہے یہ لاکر میں، وہ تھوڑا سا ٹریڈیشنل ٹچ دے رہا ہے. اس کے بعد اس کے نیچے دیکھیں تو گرین کلر میں لکھا گیا، وہ بھی تقریباً ٹریڈیشنل میں ہی آ رہا ہے. اس کے ساتھ جو ٹائٹل لکھا گیا یہ ماڈرن کیلیگرافی، اور ٹائٹل کے ساتھ جو کیلیگرافی کی گئی وہ بھی ماڈرن کیلیگرافی میں. اور نیچے جو آپ کو وائٹ کلر کا سرکل نظر آ رہا ہے، یہ تو ڈیفینیٹلی ماڈرن کیلیگرافی میں ہے، یعنی کہ ہم نے اس کو 2-3 انداز میں ہم نے اس کو کیا ہے. تو یہ ٹریڈیشنل بھی اور ماڈرن دونوں ٹچ دے رہے ہیں یہ، ٹھیک ہے. اس کے بعد اس سے پہلے ہم نے اس کا بیک گراؤنڈ میں ہم نے اس کا ٹائٹل لکھا تھا سیم الصمد لکھا تھا. اس کے بعد ہم نے اس کو وائٹ کلر کے ساتھ اوپر ہائی لائٹ کیا ہے، پھر اس کے بعد اس کی شیڈنگ وغیرہ کی ہے. اس کے بعد اس کے اوپر لکھا گیا ہے، جو بھی اس کے معاملات تھے وہ ہم نے اس کو کمپلیٹ کیا ہے، ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ ابھی اسٹوڈنٹ اپنا کام کر رہے ہیں، ان کو میں نے اسائنمنٹ دی ہوئی ہے. تو جیسے وہ اپنا کام چیک کروائیں گے، اور ان کا کام بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ لازمی شیئر کروں گا کہ انہوں نے 3 دن ورکشاپ میں کیا سیکھا. تو وہ ان کے جو ہیں وہ ریویو بھی انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کیے جائیں گے اگر وہ دینا چاہیں تو، ٹھیک ہے جی. تو اگر آپ لوگ انٹرسٹڈ ہیں پینٹنگ میں، 3 دن کی صرف 3 دن کی کیلیگرافی ورکشاپ ہے، اور اس میں اگر آپ رجسٹر کرنا چاہیں تو ڈسکرپشن میں آپ کو میرا کانٹیکٹ نمبر مل جائے گا، آپ مجھ سے واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اور اس کی جو رجسٹریشن فیس ہے وہ بہت ہی کم میں نے رکھی ہے، بالکل بہت کم، ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ جب آپ آئیں گے تو آپ کو مزید کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملے گا، نیا کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملے گا. اور یہ بھی میں ایک اور بات بتا دوں کہ میں جو بھی چیزیں یوز کر رہا ہوں پرسنلی طور پہ، جو بھی میرے سیکریٹ ٹولز ہیں وہ سب کے سب میں نے پہلی ورکشاپ میں شیئر کیے ہیں. کوئی بھی چیز میں نے نہیں چھپائی کہ میں جی یہ چیز یوز کر رہا ہوں تو میں یہ والی کیوں شیئر کروں. تو میں نے اے ٹو زی ہر چیز میں نے شیئر کی ہے. میں اس میں پینٹ کس طرح سے یوز کر رہا ہوں، میں اس میں برش کون سے یوز کر رہا ہوں، پینٹ میں آپ نے پانی ایڈ کرنا ہے تو کتنا کرنا ہے، اس لحاظ سے ہر چیز، ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ جب آپ جوائن کر کے آئیں گے تو آپ کو فائدہ ہوگا اور بہت کچھ آپ کو سیکھنے کو ملے گا. تو امید ہے کہ آپ لوگوں کو میری بات سمجھ میں آ رہی ہوگی، اور جو میرے یوٹیوب چینل کو فالو کرتے ہیں ان کو بھی آئیڈیا ہوگا کہ میں کس طرح سے گائڈ کرتا ہوں، کیونکہ یوٹیوب کے اوپر میں پہلے ٹیوٹوریل وغیرہ اپلوڈ کر رہا تھا، اب میں دوبارہ سے انشاءاللہ سٹارٹ کروں گا. تو پھر انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں. تو مزید معلومات اگر کچھ بھی پوچھنا ہو تو میرے انسٹاگرام کو فالو کر لیجئے گا، وہاں بھی آپ سوال پوچھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ پھر آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.